आप सबकी सलामती हो। खुदा का शुक्र करते आज रात हम सबको ये मौका बख्श दिया कि उसके पाक घर में आए और उसकी प्रस्तुत उसकी इबादत करें। प्रस्तुत के वसीला से हम सब ने बरकत पाई। अब वक्त हुआ है जब उसके कलाम के शिदवा और जो कलाम पर ध्यान करता है वो भलाई पाता है। खुदा भलाई का खुदा है। वो आज रात आपको अपने घर में लेकर आया ताकि आपके साथ हमेशा वो भलाई के साथ पेश आए और उसकी रहमत हमेशा हम पर और उसके घरों पर रहे। हालेलुया। उन बहन भाइयों के लिए भी ये जो फेसबुक और यूट्यूब में हमारे साथ जुड़े हुए हैं उन सब की भी सलामती हो, उन तक भी ये पैगाम पहुँचे तो इसके वसीला से वो बरकत पाए। आप सबको खुदा के घर में हम खुश आमदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया आपका तशरीफ आवरी। आइए खुदा के पाक कलाम में से देखें। बहुत सारे सवाल किए गए आसमान के बारे में। आसमान की क्या हकीकत है? कितने आसमान हैं? खुदा ने आसमान को गोल क्यों बनाया, चकोर क्यों ना बनाया, या तकोर या सीधा क्यों ना बनाया? कितने आसमान हैं? उन आसमानों में क्या है? क्या एक आसमान काफ़ी नहीं? जिन कौमों में रहे तो वो कहते हैं 7 आसमान है। बाइबल मुकद्दस आसमानों के बारे में क्या बताता है? तो ये बहुत ही प्यारा कलाम है, बहुत बाबरकत है और आपकी रूहानी तरक्की के लिए भी। और जिन लोगों में हम रहते हैं अगर कोई सवाल करे तो उनको मुनासिब जवाब दे सकते हैं। हालेलुया। तो इसके लिए हम 2 ही बातें करेंगे। जिस तरह पिछली बार डांस के बारे में 2 ही बातें की गई, इस बार भी 2 ही बातें की जाएंगी ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा आसमान की हकीकत के बारे में जान जाए। तो आइए देखें मुकद्दस मत्ती रसूल की इंजील उसका 4था बाब और उसकी 17वीं आयत। मत्ती 4:17 में उस वक्त यीशु ने मुनादी करना और ये कहना शुरू किया, तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। खुदा की बख्शबात कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। आइए हम दुआ मांगे। ऐ मेरे खुदा तेरा अबर छाया हुआ है और तेरे लोग तुझ में मसरूर हैं। आज रात अपने कलाम को नाज़र फरमा ताकि बहुत सारी जाने तेरे इस कलाम की हकीकत को जाने और तेरे और करीब आ जाए। इस वक्त जितनी जाने रास्ते में उनके कदमों को तेज कर और उन्हें सलामती से लेकर आ। जो जाने तेरे कलाम को सुने बरकत पाए, जो यूट्यूब पर से सुने इस कलाम को देख के सुने और बरकत पाए। ऐ बाप इस वक्त जितनी जाने चुकी है कि को बरकत दे तो अपने खालिक का जोर मान। ये सब कुछ मांगर पाया तेरे कदूस नाम में, आमीन। खुदा यीशु ने जब मनादी शुरू की तो उसने क्या मनादी की? तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाह नजदीक आ गई है। तो आज का जो हमारा मौजू है वो है आसमान की बादशाही। पहली चीज देखेंगे आसमान किसे कहते हैं, आसमान क्या है। नंबर 2 बाइबल मुकद्दस में से हम देखेंगे कितने आसमान हैं और आसमानों में क्या रखा है। कितने आसमान हैं और उन आसमानों में क्या है। उसके बाद तीसरी चीज देखेंगे आसमान की बादशाही से क्या मुराद है। और चौथी कौन लोग आसमान में जाएंगे और कौन लोग हैं जो आसमान में नहीं जाएंगे। आज इसका पहला हिस्सा है। 2 चीजों पर गौर करेंगे, आसमान किसे कहते हैं और अपने सवालों का जवाब भी इसमें से देखेंगे। और नंबर 2 कितने आसमान हैं, बाइबल मुकद्दस उसके बारे में क्या तालीम देती है और इन आसमानों में खुदा ने क्या रखा हुआ है। तो देखेंगे सबसे पहली चीज के बारे में खुदा के पाक कलाम में से कि आसमान जो है किसे कहते हैं। क्यों आसमान गोल नहीं, क्यों आसमान को खुदा ने गोल बनाया, चकोर या तकोर या सीधा क्यों नहीं बनाया। तो जब हम आसमान लफ्ज़ पर गौर करते तो हमारा ज़हन खुल जाता है। हालेलुया। ऑटोमेटिक हमें पता चल जाता है कि खुदा ने आसमान को गोल क्यों बनाया। तो सबसे पहले लफ्ज़ आसमान पर गौर करेंगे। जैसे हमने नाच पर गौर किया कि खातून ने इन दोनों चीज़ों को, नाच रंग को एक ही बना दिया। आसमान लफ्ज़ एक है लेकिन 2 लफ्ज़ों का मुरक्कब है, मजमू है। फारसी ज़ुबान का ये लफ्ज़ है। आसमान फारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है जो 2 लफ्ज़ों से मिलकर बना आसमान। पहला लफ्ज़ है आस और दूसरा है मान। इन दोनों को जोड़ के लफ्ज़ क्या बनाया गया? आसमान।
चक्की, आस का क्या मतलब है चक्की, मान का क्या मतलब है मानंद। तो आसमान को क्यों मतलब आसमान कहते हैं, आसमान क्यों खुदा ने जो है वो गोल बनाया, इसके बारे में हम देखते हैं कि अगर इस लफ्ज को जोड़ दिया जाए तो आसमान क्या है, चक्की की मानद है, या चरखा भी कहते हैं, चरख की मानद। तो ये चक्की कैसी होती है, गोल होती है। तो यूं हमें पता चलता है कलाम मुकद्दस में से कि आसमान जो खुदा ने बनाया वो किस तरह बनाया, गोल दायरे की मानद। आसमान के लफ्ज़ी मैंने क्या है, गोल दायरे की मानद। तो अब सारे सवालों का जवाब मिल जाता है। ना उसने चकोर बनाया, ना उसने मुस्ततील बनाया, ना उसने तकोन बनाया, बल्कि खुदा ने आसमान को क्या बनाया, गोल बनाया। किसकी तरह, चरखे की तरह या चक्की की तरह। क्योंकि चरखा और चक्की आपने नहीं देखे छोटे बच्चों ने, लेकिन बड़ों ने देखा है, ये दोनों क्या होते हैं, गोल होते हैं। कलाम मुकद्दस में शहादत मिलती है अय्यूब 22 और उसकी 14वीं आयत में, अय्यूब 22:14 में, वो आसमान के दायरे में सैर करता है। खुदा क्या करता है, आसमान के दायरे में। आसमान क्या, सब जोर से बताएं, गोल है। अब खुदा का कलाम क्या फरमाता है, खुदा आसमान के दायरे में क्या करता है, सैर करता है। ये इसका क्या मतलब है, सैर करता है, यानी खुदा आसमान के चारों तरफ उसकी रूह जो है वो जुम्बिश करती है, और फिर वो देखो बदों पर सूरज भी चमकाता है, और जो उसके ईमानदार लोग हैं उन पर दुख मुसीबत आ जाए तो आसमान से वो उनके दुखों को भी देखता है, उनके दुखों को भी सुनता है और उनको बचाता है। जोरदार नारा हालेलुया, हालेलुया। सैर से क्या मुराद है, चारों तरफ खुदा की रूह का है वो जुम्बिश करती है, उसकी हजूरी जो है वो मौजूद रहती है। उसका बंदा ये फरमाता है कि खुदा गोल दायरे में, यानी आसमान में क्या करता है, सैर करता है। उसके बाद हम देखते हैं कि क्यों खुदा ने गोल ही बनाया। ये तो मतलब समझ में आ गया, आसमान का मतलब है गोल दायरे की मानद, और खुदा की रूह चारों, जैसा गोल दायरे में इंसान घूमता है, खुदा की रूह पूरे आसमान पर क्या है, गोल गोल घूमती है, रूह जुम्बिश करती है, और जमीन पे रहने वालों पर उसकी नजर होती है, क्या हो रहा है, कौन दुख में है, कौन मुसीबत में है, वो फिर देखता भी है और दुख और मुसीबतों से छुड़ाता भी। हालेलुया, हालेलुया। यूं हम देखते हैं खुदा के पाक कलाम में से। अब खुदा का कलाम हमें बताता है कि खुदा ने क्यों उसे गोल बनाया। खुदा ने जो है आसमान को तशबीह दी गई, खुदा ने तंबू की तरह आसमान को ताना, खुदा ने तंबू की तरह आसमान को ताना। ज़बूर 104 उसकी दूसरी आयत में लिखा है, तो नूर को पोशाक की तरह पहनाता है, आसमान को साइबान की तरह तानता है। यानी खुदा ने आसमान को गोल दायरे की तरह बनाया और फिर तंबू की तरह से क्या किया, तान दिया। साइबान कैसे कहते हैं, तान, उसे ताना तंबू की तरह। क्यों, ताकि जमीन पर जो जमीन है, जमीन को एक ऐसा साया मिल जाए, या इंसानों को क्योंकि पता चले कि हमारे सर पर साया है, जो क्या कहलाता है, आसमान। अब अगर चकोर तो वो पूरा कवर नहीं करता जमीन को, या तकोन पर आता तो जमीन को पूरा कवर नहीं करता। पूरी दुनिया को इस आसमान ने एक तंबू की तरह, साइबान की तरह क्या किया हुआ है, कवर किया हुआ है। और जमीन पर और इंसानों पर एक क्या है, ये छत की मानद, एक साए की मानद है। इंसान को महसूस होता है या जमीन पर कि हमारे लिए कोई एक खुदा ने साहिबान जो है वो बना रखा है। हालेलुया। यूं हमें पता चल गया कि तंबू की तरह, साए की तरह खुदा ने चारों तरफ से अपनी जमीन को कवर किया हुआ है। अब आगे चलते हैं, खुदा के पाक कलाम में से हम देखेंगे कि कितने आसमान हैं, और फिर देखेंगे इन आसमानों में क्या है। तो बेशक बाइबल मुकद्दस हमारी रहनुमाई करती है कि कितने आसमान है। पहले हम पुराने अहदनामा में से देखेंगे, फिर हम नए अहदनामा में से, और जो बाइबल मुकद्दस की तालीम है हम उसको ही सही मानेंगे। जोरदार नारा हालेलुया। लोग क्या कहते हैं, कौमें क्या कहती हैं, कितने आसमान है, क्या है, हमें उससे कोई गर्ज नहीं।
ہم بائبل مقدس کی دیکھیں گے کہ خدا نے، جسے عام لفظوں میں لوگ کہتے ہیں نیلی چھتری والا. کیوں کہتے ہیں نیلی چھتری والا؟ کیونکہ چھتری بھی انسان کو جب بارش ہوتی ہے کھولتے ہیں وہ شخص نہیں بھیگتا، یا دھوپ میں جا رہا تو اس پر دھوپ نہیں آتی، یعنی سائے کا کام کرتی ہے. اور یہ آسمان بھی زمین پر سائے کا کام کرتا ہے، اور انسان کو محسوس ہوتا ہے کہ اس کے سر پر کوئی سایہ یا کوئی چھت ہے جو تمبو کی طرح پوری دنیا پر اس نے کیا گول گول طریقے سے جو ہے وہ چھا کے رکھا، بچھا کے رکھا ہوا ہے. اب کتنے آسمان ہیں بائبل مقدس میں سے ہم دیکھیں گنے کہ کتنے آسمان ہیں. پہلے ہم پرانے عہد ناموں میں سے دیکھتے ہیں. پہلے ہم پرانے عہد ناموں میں سے دیکھیں گے پہلا تواریخ اس کا 16واں باب اور اس کی 26ویں آیت میں. اس لیے کہ اور قوموں کے سب بت، سب معبود محض بت ہیں، لیکن خداوند نے آسمانوں کو بنایا. خداوند کا پاک کلام اس کے بندے کی معرفت کیا فرما رہا ہے کہ خدا نے کیا کیا؟ آسمانوں کو بنایا. تو اس کا مطلب ہے کہ ایک آسمان ہے. خدا نے کیا کیا؟ آسمانوں کو بنایا، یعنی ایک سے زیادہ. ایک ہوتا تو وہ کیا کہتا؟ خدا نے آسمان کو بنایا. لیکن وہ کیا فرما رہا خدا کا پاک کلام کہ خدا نے آسمانوں کو بنایا. تو یہ چیز سامنے آ جاتی ہے کہ آسمان ایک نہیں تو پھر کتنے. آگے چلے پرانے عہد نامہ میں دیکھیں گے بزرگ ایوب کے بارے میں. ایوب 9 باب اور اس کی 8ویں آیت میں. ایوب 9:8 میں وہ آسمانوں کو اکیلا تان دیتا ہے اور سمندروں کی لہروں پر چلتا ہے. یہاں بھی اس کے بندے نے کیا فرمایا کہ وہ اکیلا کیا کرتا ہے؟ سب آسمانوں کو تان دیتا ہے اور پھر کیا کرتا ہے؟ سمندروں پر جبش. ہم سب جانتے ہیں کہ جب خدا نے یہ زمین نہیں بنائی تھی، یہ آسمان نہیں بنایا تھا، تو اس وقت پوری دنیا میں کیا تھا؟ پانی پانی تھا. پیدائش پہلا باب اس کی 2 آیت میں کہ زمین ویران اور سنسان تھی، گہرا کو پر اندھیرا تھا. خدا کی روح پانی کی سطح پر کیا کرتے تھے؟ جوبش کا کیا مطلب ہے؟ حرکت کرتے تھے. یعنی اس طرح خدا کا روح جو تھا سمندروں کو اس طرح لہروں کی مانت، اس طرح خدا کی روح جوبش کرتی تھی. جیسے بچہ ڈانس نہیں کرتا، جیسے اس کی روح ایسے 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 سمندر کی لہروں پر ہوتے اس کی روح چلتی تھی. اور اسی طرح سے بتایا آسمان پر بھی خدا کی روح چاروں طرف کیا ہے؟ آسمان میں گول گول کیا ہے؟ گھومتی ہے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں نہمیا نبی کے بارے میں. وہ کیا فرماتا ہے کہ کتنے آسمان ہیں. سلیمان نبی فرماتا ہے آسمان ہے لیکن تعداد نہیں بتاتا. ایوب نبی بھی کہتا آسمان ہے لیکن تعداد نہیں بتاتا. یہ جمع کا سیگا استعمال کیا. اب نہمیا نبی کو جب دیکھ کے نہمیا 9 باب اور اس کی 6 آیت میں فرماتا ہے تو یہ اکیلا خداوند ہے، تو نے آسمان اور آسمانوں کے آسمان کو اور اس کے سارے لشکر کو بنایا، اور جو کچھ اس میں ہے تو سبوں پر کیا ہے؟ ممتاز ہے. ہاللیلویا. یہاں پر 3 بار آیا لفظ. اس کا بندہ کیا فرماتا ہے کہ اے خداوند تو نے آسمانوں اور آسمان کے جو اندر ہے تو نے سب کچھ کیا کیا ہے؟ بنایا. تو یہاں دیکھتے ہیں کہ لفظ آسمان کا 2 بار اور 1 جمع 3 آسمانوں آیا. تو اس سے ہم اندازہ لگاتے ہیں کہ کتنے آسمان ہیں؟ 3. پرانے عہد نامہ کی تعلیم ہمیں بتاتی ہے کہ خدا نے کتنے آسمان بنائے؟ 3. کچھ نبیوں نے بتایا خدا نے آسمان پر آئے، ایک تعداد نہیں بتائی. لیکن نہمیا نبی نے 3 بار لفظ استعمال کیا، آسمان، آسمانوں اور آسمان کے اندر ان کے جو کچھ ہے تو نے سب کو کیا کیا ہے؟ بنایا یا پیدا کیا ہے. ہاللیلویا. اب جب نیا نامہ پڑھتے ہیں تو ہماری تصدیق ہو جاتی ہے کہ واقعہ ہی جو پرانے عہد نامہ میں اشارہ ملا، نہمیا نبی نے 3 بار لفظ استعمال کیا، واقعی 3 آسمان ہے. زوردار نعرہ ہاللیلویا. اب آپ غیر قوم کی دلیل دیں گے تو وہ ہو سکتا ہے ہم نہیں مانتے. آپ صحیح حوالہ لے کر آؤ کہ کہاں لکھا ہے کہ 3 آسمان ہیں. تو بائبل مقدس نیا چیز کی تصدیق کرتا ہے کہ واقعہ ہی آسمان حقیقت میں ہے. اور کتنے ہیں؟ زور سے بتائیں. 3. کہاں لکھا ہے؟ ہم دیکھیں گے 2 کرنتھیوں 12 باب اور اس کی 2 آیت. 2 کرنتھیوں 12:2 میں لکھا ہے
میں مسیح میں ایک شخص کو جانتا ہوں 14 برس ہوئے کہ وہ یکا یک تیسرے آسمان تک اٹھا لیا گیا، جہاں جنت اور فردوس کو دیکھا۔ یہ بات یہاں پر کنفرم ہو گئی کہ اس کا کیا کہہ رہا ہے کہ تیسرے آسمان تک اٹھا لیا گیا، اور اس آسمان پر کیا میں نے دیکھا جنت اور فردوس، اور جو اس کے اندر میں نے باتیں دیکھی وہ مجھے بتانے سے منع کیا۔ تو یہاں پر اس کا بندہ تصدیق کرتا ہے کہ میں نے ایک شخص کو دیکھا کہ 14 برس ہوئے وہ یکا یک کیا ہوا تیسرے آسمان پر اٹھا لیا گیا۔ یہاں پر لفظ آیا تیسرا آسمان، یعنی 3 آسمان۔ یہ شخص کون تھا؟ خود پالوس رسول تھا۔ خود پالوس رسول تھا جس نے رویا میں دیکھا کہ خدا نے اس کی روح کو کیا کیا؟ آسمان یعنی جنت اور فردوس میں بلایا اور سب کچھ دکھایا، لیکن منع کیا کہ جا کر یہ باتیں لوگوں کے سامنے جو ہے وہ بیان نہ کر۔ تو کس طرح پتہ چلتا ہے کہ خدا کا بندہ یہ جو ہے وہ پالوس رسول ہے؟ وہ ذکر کرتا کہ 14 سال ہوئے میں نے ایک شخص کو میں جانتا ہوں، یہ خود ہی ہے، یعنی جب اس کی خدمت کو 14 سال ہوئے، جب خدا یسوع مسیح کو نجات دہندہ قبول کیا، 14ویں سال میں اس نے یہ رویا دیکھی۔ ہاللیلویہ۔ اکثر کلام مقدس میں اس نے 14 سال کا ذکر کیا ہے۔ اس 14ویں سال میں اس کو اہم دیتا ہے کہ میں نے رویا میں کیا دیکھا ہے؟ جنت اور فردوس کو، جو خدا کے تیسرے آسمان پر اس نے بنایا۔ پالوس رسول نے ٹوٹل 30-35 سال خدمت کی ہے، ان میں وہ اہم حصہ کسے دیتا ہے؟ 14ویں برس میں۔ کیوں دیتا ہے؟ کیونکہ رویا میں اس نے دیکھا کہ خدا کی روح نے اسے کیا کیا ہے؟ اس کی روح کو آسمان پر بلایا۔ تو یہ بات کنفرم ہو جاتی ہے۔ زور سے بتائیں کتنے آسمان ہیں؟ 3 آسمان، نہ 1 نہ 2 نہ 7 نہ 4 نہ 5، بلکہ بائبل مقدس نے بتایا 3 آسمان۔ اب کیوں 3 آسمان پر؟ ایک کافی نہیں تھا۔ اب یہ بائبل مقدس وضاحت کرتی ہے کہ خدا نے 3 آسمان کیوں بنائے اور ان میں کیا رکھا، ان آسمانوں کا کیا کام ہے۔ تو آئیے دیکھیں اپنی روحانی ترقی کے لیے پہلے آسمان کو خدا نے فضا کہا یا خلا کہا۔ یہ جو پہلا آسمان ہم دیکھتے ہیں، خلا یا اسپیس جسے کہتے ہیں، جو روس اور رشیا چائنا جس میں راکٹ چھوڑتے ہیں، یہ ہے پہلا آسمان جسے فضا یعنی انگلش میں اسکائی کہا گیا۔ یہ پہلا آسمان ہے جہاں پر خدا ان کا پاک کلام بتاتا ہے کہ اس آسمان کا کیا کام ہے۔ خدا نے پہلا آسمان کیوں بنایا؟ پہلا آسمان اس لیے بنایا تاکہ آسمان سے ہوا چلائے۔ زوردار نعرہ ہاللیلویہ۔ پہلا آسمان بنانے کا مقصد کیا ہے اور اس کا نام کیا؟ پہلے آسمان کا عذاب میں 3 آسمان ہے۔ کیا نام ہے آسمانوں کا؟ آسمان تو سارے ہیں، لیکن نام کیا ہے؟ آپ بتا سکتے ہیں کہ بائبل مقدس ہمیں پہلے آسمان کا نام بتاتی ہے فضا، خلا یا اسپیس، جس میں یہ اکثر جو ہے لوگ راکٹ چھوڑتے دیکھنا چاہتے ہیں کہ آسمان میں کیا ہے۔ تو یہ کیوں بنایا؟ اس کا کیا مقصد تھا پہلے آسمان کو بنانے کا؟ پہلا مقصد یہ تھا کہ خدا آسمان سے ہوا چلاتا ہے۔ زوردار نعرہ ہاللیلویہ۔ زبور 78 اور اس کی 26ویں آیت میں، زبور 78-26 میں اس نے آسمان میں پروا چلائی۔ پروا ایک زبان کا لفظ ہے جس کے معنی کیا ہے؟ ہوا۔ تو اس کا بندہ ایوب فرماتا ہے کہ خدا نے جو پہلا آسمان ہے جسے خلا کہا گیا، یہاں سے وہ ہوا کو بھیجتا ہے، ہوا چلتی تاکہ انسان کیا ہے؟ تازہ ہوا لے، اور ہوا انسان کی زندگی میں کیا ہے؟ بہت ضروری۔ کھلے آسمان پر جب آپ آتے ہیں، آپ اے سی کی پنکھے کی ہوا لیتے ہیں، تو اس سے زیادہ ضرورت ہے آپ کھلے میدان میں کھلی فضا میں سانس لیں تو آپ کی صحت کیا اچھی ہوگی۔ ہاللیلویہ۔ اور یہ کب ہوگا؟ جب آپ خدائی ہوا میں آئے، یہ جو خدا نے بنائی۔ ہمارے بزرگ کیا کہتے ہیں؟ اندر پیر دن پکھے آگے خاصے میری ماں پکھے کے پیر دیں کبھی خدائی ہوا اچھنے سوا کے ساتھ، لیکن چھت پہ خدائی ہوا میں بھی سو جاؤ، پکا اندر لگایا پکے پہ سوئے ہو۔ بزرگوں کو پکے کے اس وقت ایسی نہیں کام ہوتی، تو ظاہر پکا بھی ایک ہی تھا، تو پکے کی ہوا بزرگوں کو اچھی نہیں لگتی۔ انہیں کہتے کھلی فضا میں چھت پہ چلے جاؤ یا باہر کے میدان میں چلے جاؤ اور لمبے لمبے سانس لو تاکہ صحت جو ہے وہ بحال رہے۔ تو پہلا چیز کیا ہے؟ پہلا آسمان بنانے کا مقصد خدا ہوا چلاتا ہے۔ اور نمبر 2،
फिर इसी आसमान से बारिश बरसाता है। जोर का नारा हालेलुया। आसमान कहाँ से बरसती है? पहले बादल, पहले आसमान से बादल बनते हैं और फिर वो बारिश बरसाता है। कलाम मुकद्दस में आया यशायाह नबी का सहीफा उसका 54 बाब और उसकी 10वीं आयत है। इसी आसमान से बर्फ जमीन पर गिरती है। जिस तरह आसमान से बारिश होती है और बर्फ पड़ती है ताकि वो जमीन को सैराब करे और जमीन जो है वो फले फूले, यानी जमीन पर फसलें और क्या हो, अनाज जो वो पैदा हो। जोरदार नारा हालेलुया। पहली चीज, पहले आसमान से खुदा क्या चलाता है? हवा। ताज़ा हवा ले, आप खुले माहौल में जाएं, ताज़ा हवा लेंगे जो खुदा की तरफ पहले आसमान पर है, आपकी सेहत जो है वो सही रहेगी। फिर नंबर 2, इसी पहले आसमान से खुदा क्या करता है? बारिश बरसाता है। फिर आप देखते हैं जब सर्दी होती है, बारिश होती है तो बर्फ जम जाती है। फिर बर्फ जब पिघलती है तो ठंडे पानी के चश्मे जो है उससे फूट निकलते हैं। हालेलुया। और जब बारिश होती है, रहमत की बारिश, तो आप देखेंगे किस तरह फसलें जो है वो करवा, किस तरह दरख्त मेवादार फल देते हैं। ये उसकी रहमत है कि पहले आसमान को बनाया ताकि इंसानों को खाने के लिए भी दे और अच्छी सेहत के लिए हवा भी दरकार है। उसके बाद हम देखते हैं कि इसी जो आसमान है इससे वो जो है बादल उड़ते हैं और फिर वो जमीन बरसाते हैं। पहला सलातीन 8 बाब उसकी 44 से 45 है। यहाँ पर हम देखते हैं किस तरह खुदा के बंदे एलिया नबी ने जब बनी इसराइल में बहुत ज्यादा बनी पड़ी तो उसने कहा कि जब तक मैं दुआ नहीं करूंगा बादशाह तेरे मुल्क पर भी नहीं बरसेगा। तो वहां से क्या चला कि बादशाह सुनी कर, लेकिन जब बहुत सख्त काल पड़ा तो फिर उसको बुलाया कि मैं दुआ कर बनी इसराइल के लिए ताकि बारिश। तो कहने लगा ठीक है मैं दुआ करता हूँ, मैं मुझसे बता रहा हूँ कान बड़ी लगी है। पहाड़ पर ले गया अपने साथी को, खादम को, और उसने दुआ शुरू की। जैसी दुआ की, खादम से कहा जाकर देख कुछ नजर आता है। तो कहता है समुद्र पर मैंने देखा है इंसान के हाथ की मानो एक हल्का सा बादल उठ गया। फिर दुआ करता है तो उसे कहता है कि आप जरा अपने आप को संभाल कर रखना, जोर की बारिश होगी। क्या देखा? वही जो बादल छोटा सा ऊपर को उठ रहा है समुद्र से और फैलते फैलते बहुत बड़ा बादल, गहरा बादल हो गया और फिर उस बादल में से क्या बारिश बरसने लगी। तब आपने जाना कि ये पहला क्यों बनाया गया आसमान, इस पर बादल बरसे और फिर उसके बाद जमीन पर पानी बारिश के वसीला से आए और इंसान को ताज़ा हवा जो मिले ताकि उसकी सेहत अच्छी खुराक मिले और वो अच्छे से अपनी जिंदगी को बसर करे। अब आगे चलते हैं, खुदा के पाक कलाम में से देखते हैं। बाकी एक और चीज, इसी आसमान पर, इसी फिजा में, इसी स्पेस में 2 और चीजें भी पाई जाती हैं। इस जो आसमान बनाए इनमें क्या रखा है? पहले मैंने आपको बताया हवा है, पानी है, ये सारा वहां से खुदा नाज़िल करता है। उसके बाद इसी आसमान पर बड़ी बड़ी चट्टानें, इसी आसमान पर क्या है? बड़ी बड़ी चट्टानें हैं कि जब खुदा के हुक्म से हम देखते हैं कलाम मुकद्दस में यशवा के बारे में, यशवा 10 बाब उसकी 11 में है कि जब वो जंग कर रहा था अम्मोनियों के साथ तो खुदा ने उसकी मदद की और आसमान से उसने बड़े बड़े पत्थर बरसाए और दुश्मनों की फौज को तय कर दिया, उन्हें हलाक कर दिया। हालेलुया। ये यहाँ से पहला आसमान है जहाँ पर बड़े बड़े पहाड़, बड़े बड़े, और क्या लिखा है खुदा, जब मैं आऊंगा तो तुम पहाड़ों से कहोगे टीलों से हम पर टूट पड़ो, गिर पड़ो। बड़ी बड़ी चट्टानें, और मेडिकल साइंस जो है या जो साइंटिस्ट है वो कहते हैं बड़े बड़े ऊपर जो है बड़े बड़े पहाड़ हम देखते हैं। खुदा ने कहा था अगर वो हिलेंगे, जुम्बश होगी तो दुनिया को वो खत्म कर देगा। अगर वो पहाड़ गिर जाए नीचे तो खुदा की कुदरत उसने कैसे संभालेगा। हालेलुया। फिर उसके बाद एक और चीज है, ये जो शैतानी कुफ्त है, अब इसी तासीरें जो है शैतानी कुफ्त तो है, इनका मस्कन भी जो इनका ठिकाना क्या है? पहले आसमान पर। खुदा का बंदा पौलुस रसूल फरमाता है इफिसियों 2 बाब और उसकी दूसरी आयत में, इफिसियों 2:2 में लिखा है
جن میں تم بیشتر دنیا کے روش پر چلتے تھے اور ہوا کی رفتاری کے حاکم یعنی روح کی پیروی کرتے تھے جو اب نافرمانی کے فرزندوں میں تاثیر کرتی ہے۔ افسیوں 6:12 میں کیونکہ میں خون اور گوشت سے نہیں کشتی کرنی بلکہ شرارت روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں۔ تو شیطان کی جو قوتیں شیطانی قوتیں جو اس کے پیروکار ہیں ان سے مدد کرتے ہیں، ان کا ٹھکانہ کہاں پر ہے؟ پہلے آسمان پر ان کا ٹھکانہ ہے۔ اب آئے گا دوسرا آسمان۔ دوسرے آسمان میں کیا ہے؟ یہ جو ہمیں نظر آتا ہے نا، یہ صحیح معنی میں دوسرا آسمان۔ دوسرا آسمان خدا نے کیوں بنایا؟ تاکہ اس زمین کو وہ روشن کرے، اس زمین کو گرمی دینے کے لیے سورج بنایا۔ خدا نے اس دوسرے آسمان پر جب ہم نگاہ کر کے دیکھتے ہیں، سورج، چاند اور ستارے بنائے۔ پہلا خلا ہے، دوسرا آسمان کیا ہے؟ جس پر اسے فلک کہا گیا۔ کیا نام دیا گیا؟ فلک کا۔ اچھا کہ نام فلک شیر بھی ہوتا ہے، آسمان کی طرح ہے۔ تو فلک کہا گیا، اور فلک پر خدا نے دو بڑے نیر بنائے، چاند اور سورج، اور پھر ستارے بنائے۔ کیوں بنائے؟ تاکہ جب روشنی ہو، سورج چمکے، زمین پر اجالا ہو جائے، اور اس کے بعد جب اس کی کرنیں زمین پر پڑے تو گرمی ہو، اس سے کیا فصلیں تیار۔ ہاللیلویہ۔ اور پھر چاند کی ٹھنڈک دیکھ کے 14 کی چاند کس طرح ہے؟ چاند بنایا تاکہ رات کے وقت لوگوں کو جو سفر کرتے ہیں چاند کی روشنی میں سفر کر سکے۔ ہاللیلویہ۔ چاند رات کو روشنی دیتا ہے، سورج دن کو، چاند ستارے اس کے ساتھ دیتے ہیں۔ یہ خدا نے آسمان پر بنایا۔ دوسرے آسمان پر پیدائش پہلا باب اور اس کی 14 آئے۔ پیدائش 1:14 میں خدا نے اسے پکارا جس پر اس نے دو بڑے نیر یعنی سورج اور چاند اور ستارے بنائے تاکہ زمین پر وہ کیا کرے؟ روشنی ڈالے۔ ستارے بنائے۔ پیدائش 15:5 باپ ابراہیم سے خدا نے فرمایا آسمان کی طرف نگاہ کر، اور اگر ستاروں کو گن سکتا تو گن، تیری اولاد ایسی ہی ہوگی۔ ہاللیلویہ۔ اب یہ چیز کنفرم ہو گئی۔ پہلے جو ہے وہ فضا ہے، آسمان کو کہا گیا۔ دوسرا آسمان کیا ہے؟ جس پر فلک کہا گیا، چاند، سورج اور ستارے۔ تو جب ہم اوپر نگاہ کرتے ہیں تو سورج نظر آتا ہے، رات ہوتی ہے، چاند اور ستارے نظر آتے ہیں۔ یہ کون سا ہے؟ دوسرا آسمان۔ اور پہلے آسمان پر ہی خدا کا پاک کلام ہمیں بتاتا ہے یہ جو پرندے اڑتے ہیں یہ بھی کس میں ہوتے ہیں؟ پہلے آسمان پر۔ دوسرے آسمان پر صرف یہ دو بڑے نیر، یہ جو خدا نے روشنی کے منبع بنائے اور ستارے بنائے۔ اب رہ گیا کون سا؟ تیسرا آسمان۔ تو تیسرے آسمان کو کیا نام دیا گیا؟ خدا کی سکونت گاہ، یعنی وہ گھر جہاں پر خداوند رہتا ہے۔ زوردار نعرہ ہاللیلویہ۔ اب ظاہر ہے کہ خدا کی روح پہلے پانی کی سطح پر جنبش کرتی تھی، پھر وہ کہتا ہے کہ خدا نے بنایا زمین و آسمان کو، اور ضرور تھا میں اپنا گھر بھی بناتا کہ جہاں وہ رہتا، کہہ سکتا کہ یہ میری سکونت گاہ، یہ میرا گھر ہے۔ تو تیسرے آسمان کو کہا گیا خدا کی سکونت گاہ، یہ سکونت گاہ کا مطلب ہے جہاں پر خدا رہتا ہے۔ آئیے دیکھیں پہلا سورہ 3 اس کا 8واں باب اور اس کی 30ویں آیت میں، تو آسمان سے سن لینا جو تیری سکونت گاہ ہے۔ زوردار نعرہ ہاللیلویہ۔ خدا کے بندے نے جب ہیکل مقدس بنائی اسے محسوس کیا اور یہ دعا مانگی، اے خدا آسمان جو تیری کیا ہے؟ سکونت گاہ ہے۔ تو اب خدا کی سکونت کا کون سا آسمان آپ گنیں گے؟ تیسرا۔ پہلا بھی ہو گیا، دوسرا، تیسرا۔ اب جہاں وہاں پر خدا رہتا ہے، اور بھی سب بتاؤں گا، تو پھر اور تو ضرورت نہیں پڑے گی خدا کو۔ جب سب کچھ مکمل ہوگا تو پھر 4 کیوں بنائے، 5 کیوں بنائے، 7 کیوں بنائے؟ میری بات آپ سمجھ رہے ہیں؟ جب کنفرم ہو گیا کہ 3 ہی ہیں اور تینوں میں کیا ہے، تو پھر کیا ضرورت پڑی ہے کہ ہم کہیں 7 ہیں، 6 یا 5 ہیں؟ اب دیکھیں تیسرا کیا؟ خدا کی سکونت گاہ، مطلب کہ جب تیرے لوگ یا غیر قومیں تیرے ہیکل کی طرف ہاتھ بلند کر کے دعا کریں تو آسمان جہاں تو سر بلند ہے، جہاں تو رہتا ہے، جہاں تیری روح جو ہے گول دائرے میں گھومتی ہے، انسانوں کو دیکھتی ہے، اپنے دکھوں کو محسوس کرتی ہے، جب کوئی دکھ کی فریاد کرے تو اس کی فریاد کو کیا کرنا؟ سن لینا اور سن کر جواب دینا۔ زور کا نعرہ ہاللیلویہ۔
خدا کی سکونت گاہ ہے. پھر کس کی سکونت گاہ ہے؟ اس کے بیٹے یسوع کی. زوردار نعرہ ہاللویا. باپ اور بیٹا کیا ہے؟ اکٹھے رہتے ہیں. عبرانیوں 9 باب اور اس کی 24 آیت. 9:24 میں کیونکہ مسیح اس ہاتھ کے بنائے ہوئے پاک مکان میں داخل نہیں ہوا جو حقیقی پاک مکان کا نمونہ ہے، بلکہ آسمان ہی میں داخل ہوا تاکہ اب سے خدا کے روبرو ہماری خاطر حاضر ہو، ہماری شفاعت کرے. زوردار نعرہ ہاللویا. اب یہ چیزیں پولس رسول نے دیکھی، لیکن اسے حکم نہیں ہوا کہ تم لوگوں کو بتانا. خدا نے یہ راز رکھا کہ لوگ جانیں کہ خدا نے 3 آسمان بنائے ہیں، اور 3 آسمانوں میں پہلے جو ہے وہ اس کا تخت لگا ہوا، یہ خدا کے رہنے کی جگہ ہے. گو کہ وہ اعلیٰ اور مقدس اور پاک ترین مقاموں میں آسمانوں میں رہتا ہے، تو بھی ہم جانتے ہیں کہ جب کوئی غریب اور خاکسار اس کے حضور میں جھک جاتا ہے، اس کے گھر میں آ جاتا ہے، کیونکہ خدا پاک مکانوں میں بھی اپنے گھروں میں بھی بستا ہے اور اپنے فریاد کرنے والوں کو سن لیتا ہے. ہاللویا. اب وہ وقت تو نہ کہ ساری قومیں ہیکل کی طرف منہ کر کے دعا کرتا ہے، ہیکل نہیں دے. تو پھر یہ خدا کے گھر ہے جو بنائے گئے تھے اس کے نام سے، لوگ آئیں اور عبادت گاہ سمجھی جائے اور سجدہ کریں کہ خدا کی حضوری یہاں پر کیا ہے؟ موجود ہے. ہاللویا. پھر اس کے جتنے بھی مقدسین اور جتنے بھی نبی ہوئے اس دنیا میں، جتنے بھی نبی پیغمبر ہیں، مقدس لوگ ہیں جو خدا نے پہلے چن لیے، مکاشفہ 4 باب میں 1,44,000 جو برے اور اس کے تخت کے ساتھ رہتے ہیں. زور کا نعرہ ہاللویا. اب گنے تیسرے آسمان پر کیا ہے؟ خدا کا کیا ہے؟ تخت ہے. اس کے بیٹے کی کیا ہے؟ رہائش ہے. پھر اس کے بعد تیسری چیز کیا ہے؟ خدا کے پاک کلام میں سے دیکھی کہ جو مقدس لوگ ہیں جو دنیا سے چن لیے گئے ہیں، جتنے بھی نبی ہوئے، ابراہیم، اسحاق، یعقوب اور جتنے نبی اور جتنے مقدس لوگ ہوئے، سب اس آسمان میں تیسرے میں خدا کے تخت کے پاس کیا ہے؟ وہ رہتے ہیں. اب چوتھی چیز، فرشتگان بھی وہاں پر رہتے ہیں. زور کا نعرہ ہاللویا. یہ فرشتگان کی بھی کیا ہے؟ سکونت گاہ، رہنے کی جگہ. اعمال 7 باب اور اس کی 49 آیت میں، اعمال 7:49 میں آسمان خدا کا تخت اور زمین اس کے پاؤں تلے کی کیا ہے؟ چوکی ہے. کلیئر ہو گیا؟ آسمان تخت ہے، وہاں پر ایک فردوس، جنت الفردوس، جس میں لوگوں نے جا کر رہنا ہے، جس کے لیے دنیا اتنا تردد کرتی ہے. دوسرا کرنتھیوں 12 باب اس کی دوسری اور تیسری آیت میں ابھی میں نے پڑھا، میں مسیح میں ایک شخص کو جانتا جو 14 برس ہوئے کہ وہ یک تیسرے آسمان تک اٹھا دیا گیا، اور اس شخص نے فردوس میں پہنچ کر ایسی باتیں سنی جو کہنے کی نہیں اور جس کا کہنا آدمی کو روا نہیں. یہ کلیئر ہو گیا کہ وہیں پر کیا ہے؟ خدا کا جنت اور فردوس، جہاں پر کہتے ہیں کہ دودھ اور شہد کی نہریں جو ہے وہ بہتی ہیں. یہ آسمان پر. پھر اس کے بعد فرشتگان بھی جو کہ آسمان پر رہتے ہیں. اسی تیسرے آسمان پر متی 8 باب اور اس کی 10ویں آیت میں خدا یسوع مسیح نے فرمایا، خبردار ان چھوٹوں میں سے کسی ناچیز نہ جاننا، کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ آسمان پر ان کے فرشتے میرے آسمانی باپ کا منہ ہر وقت دیکھتے رہتے. اب دیکھیں تیسرا آسمان کیا ہے؟ سمجھ میں آ گئی. خدا کا تخت ہے، بیٹے کی سکونت گاہ ہے، فرشتگان ہے، پاک مقدس لوگ ہیں. یہ کون سے آسمان پر رہتے ہیں؟ تیسرے. اور اس کے بعد فرشتگان کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ بھی وہاں پر جو ہے وہ رہتے ہیں. اور اس کے بعد آخر جو ہے جو مرحوم ایماندار ان کی روح جو ہم سے بچھڑ گئے ایماندار ہیں، ان کی روح کہاں جاتی ہے؟ تیسرے آسمان پر، جہاں خدا کا تخت ہے، اس کے تخت کے حضور میں حاضر ہے. مکاشفہ 14 باب میں پڑھتے ہیں کہ میں نے ایک بڑی بھیڑ کو دیکھا کہ جنہوں نے سفید جامے پہنے ہوئے تھے اور ہاتھ میں کھجور کی ڈالیاں لیے ہوئے، جو دن رات پکار کے کہتے ہیں کہ نجات ہمارے خدا کی طرف سے ہے جو تخت پر تخت نشین ہے. ہاللویا. جتنے مسیح میں سو جاتے ہیں مرحوم ایمانداروں کے روح میں. اور مکاشفہ 6 باب اس کی 8 میں 9ویں آیت میں بھی لکھا ہے کہ میں نے ان روحوں کو دیکھا کہ جنہوں نے مسیح کی خاطر اپنے گردنیں کٹوائی، اور وہ کہتے ہیں اے خدا کے بیٹے تو کب اس دنیا میں جائے گا ہمارا انصاف کرنے کے لیے؟ خدا تو کہتا ہے تھوڑی دیر اور صبر کرو، آرام کرو، ابھی شمار پورا نہیں، ابھی بہت ساروں نے میرے نام سے شہادت پا لی ہے. جب شمار پورا ہو جائے گا پھر میں جاؤں گا انصاف کرنے کے لیے. ہاللویا. اور آخری چیز
यहीं पर पाक शहर यरूशलेम है। एक यरूशलेम जमीन पर जो कई दफा कौमों ने बर्बाद किया, फिर बन के हालेलुया। और इसकी असल काम मैंने बहुत दफा बताया कि जमीन पर जितनी भी चीजें हैं आसमान पर असल है और जमीन पर उनकी नकलें बनाई गई। जन्नत फरदौस बनाया गया, आदम को रखा गया, असल जमीन पर आसमान पर उसकी काफी कहाँ बनी, आदम ने बनाई गई। फिर ऐद का संदूक असल आसमान पर, नीचे जमीन पर उसकी नकल बनाई गई। फिर पाक शहर यरूशलेम आसमान पर, जमीन पर उसकी नकल बनाई गई। फिर पाक घर मक़दस आसमान पर, जमीन पर हैकल मुक़द्दस बनाई गई। ये सारे पहले मौजूद है जो खुदा ने नीचे जमीन पर बनाए ताकि उस कुदरत और जलाल जाहिर हो। आखिरी चीज वहीं पर शहर यरूशलेम है, मकाश में 21 बाब उसकी नजदीक आई और वो मुझे रूह में एक बड़े और ऊंचे पहाड़ पर ले गया और शहर मुकद्दस यरूशलेम को आसमान से खुदा के पास आते हुए मैंने देखा। तो अब ये चीज हमारे सामने आ गई कि वाकई आसमान हकीकत है कि ये खुदा ने तंबू की तरह ताना, पूरी दुनिया को उसने कवर किया हुआ। इंसान को महसूस होता है कि हमारे सर पर अगर घर में छत नहीं तो खुदा की तो छत आसमान पर। उसका मकसद यही था गोल बनाने का कि पूरी जमीन को, पूरी दुनिया को वो क्या कर ले, कवर कर ले और लोगों को एहसास हो कि भाई ऐसी कोई हस्ती है कि बगैर पिलर के इस दुनिया को उसने क्या किया हुआ है, साया दिया। जोरदार नारा हालेलुया। तो आज हमने जाना इसकी हकीकत के बारे में आसमान की। अब इसके बाद दूसरी मीटिंग अगले फ्राइडे को देखेंगे कौन इन आसमानों में जाएगा और कौन नहीं जाएगा। इसको जरूर सुनिए, आइए और बरकत पाए। खुदा आप सबको बड़ी बरकत। आमीन।